वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुज़ाकरात का तारुफी सेशन मुकम्मल हो चुका है। सेक्रेटरी खजाना इमदाद बोसाल ने शिरकत की। ज़राए के मुताबिक पहले सेशन में तकनीकी टीम का तारुफ कराया गया। IMF कमीशन $1 अरब का इससे पहले मुआशी जायजा भी लेगा। IMF के साथ इक्तिसादी जायजा मुज़ाकरात 15 मार्च तक जारी रहेंगे। पहले मरहले में तकनीकी, दूसरे मरहले में पॉलिसी सतह पर मुज़ाकरात होंगे। IMF वफ्द आइंदा माली साल के बजट के लिए तजावीज़ देगा। वज़ारत खजाना, तवानाई, मनसूबाबंदी और स्टेट बैंक के साथ मुज़ाकरात होंगे। FBR, ओगरा, नेपरा समेत दीगर इदारों के साथ भी मुज़ाकरात होंगे। IMF मिशन पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान से अलग अलग मुज़ाकरात करेगा। हुकूमत ने रियल एस्टेट की गलत मालियत जाहिर करके टैक्स चोरी करने वालों के खिलाफ घेरा तंग करना शुरू कर दिया। ज़राए के मुताबिक रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी को फ़ाल करने की तैयारियां की जा रही हैं। अथॉरिटी के जरिए प्रॉपर्टी की गलत और जुर्माने होंगे। रजिस्ट्रेशन ना कराने पर 50,000 से 5 लाख रुपए तक का जुर्माना होगा। रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी को 3 साल तक कैद की सजा देने का भी इख्तियार मिल सकता है। अथॉरिटी गलत प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र पर 10 लाख रुपए तक जुर्माना कर सकती है। जनूबी मजिस्ट्रेट जनूबी की अदालत में मुस्तफ़ा आमिर अगवा कत्ल के समाअत। अदालत ने कहा कि मुल्ज़िम शरास ने बताया कि एतराफ़ी बयान के लिए मुझ पर दबाव डाला जा रहा है। कहा जा रहा है कि एतराफ़ करोगे तो कम सज़ा मिलेगी। मुल्ज़िम के बयान पर तफ्तीशी अफसर के एतराफ़ी बयान की दरख्वास्त मुस्तरद की जाती है। मुल्ज़िम का कहना है कि वो गवाह है। इसके सामने अरमगान ने मुस्तफ़ा आमिर को कत्ल किया। वो बेबस और लाचार था, इसलिए कुछ नहीं कर सका। मुल्ज़िम का कहना है कि उसने आज तक जो पुलिस को बताया वो गवाह बनकर बताया। तफ्तीशी अफसर ने कहा कि मुल्ज़िम ने एतराफ़ किया है कि उसके सामने कत्ल हुआ, जिस पर मुल्ज़िम शरास ने कहा कि मैं मुल्ज़िम नहीं, चश्मदीद गवाह हूँ जिसके सामने अरमगान ने मुस्तफ़ा को कत्ल किया। मैं वक़ूअ के वक्त बेबस था, मुझे इस केस में फंसाया जा रहा है। मुझे अरमगान ने लोहे के रॉड से मारा, फिर गन पॉइंट पर बलूचिस्तान लेकर गया और वहाँ गाड़ी समेत मुस्तफ़ा आमिर को जला दिया। जुडिशल मजिस्ट्रेट जनूबी की अदालत में बोट बेसन पर शहरी पर तशद्दुद केस की समाअत। अदालत ने गिरफ्तार 5 मुल्ज़िमान को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। गिरफ्तार मुल्ज़िमान में जलाद खान, हुसैन नवाज और दीगर शामिल हैं। मरकजी मुल्ज़िम शाहजैन मरी ताहाल मफरूर है। वकील ने कहा जो लोग गिरफ्तार किए वो वहाँ मौजूद नहीं थे। बोट बेसन पर शाहजैन मरी का गार्ड्स के हमरा शहरी पर तशद्दुद के वाक़े पर IG ने एडिशनल चीफ सेक्रेटरी महकमा दाखिला को ख़त लिख दिया है। ख़त में DIG साउथ के ख़त का हवाला देते हुए IG बलूचिस्तान से राब्ते की दरख्वास्त की गई है। DIG साउथ ने शाहजैन मरी की गिरफ्तारी के लिए IG को ख़त लिखा था। ख़त में बताया गया था कि शाहजैन मरी समेत दीगर मफरूर मुल्ज़िमान को कोहलू फरार हैं। कस्टम्स के कुछ अफसरान गैर कानूनी टेम्पर्ड चेसिस नंबर की गाड़ियां इस्तेमाल कर रहे हैं। सूबाई वज़ीर एक्साइज मुकेश कुमार चावला ने वज़ीर आला सिंध को आगाह किया। वज़ीर आला ने कहा ऐसी गाड़ियां फौरी तौर पर तहवील में ली जाएं। किसी को भी इजाज़त नहीं कि टेम्पर्ड चेसिस और जाली नंबर प्लेट गाड़ियां इस्तेमाल करें। गैर रजिस्टर्ड ट्रांसफ़र लेटर्स और जाली नंबर वाली गाड़ियों के खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। लाहौर में चीनी की कीमत में मुसलसल इजाफा। चीनी की कीमत 170 रुपये फी किलो तक पहुंच गई है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे मजहर इकबाल से। जी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के नोटिस लेने के बावजूद चीनी की कीमत में मुसलसल इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा है। लाहौर शहर में 165 से 170 रुपए फी किलो फरोख्त हो रही है। एक वजह तो है कि हमने एक्सपोर्ट की है, जितनी चीनी हमारे पास एक्स्ट्रा थी, फिजिकल अकाउंटिंग थी वो गलत की गई। 160 रुपए तकरीबन होलसेल है और 165 से 170 रुपए पर केजी लाहौर में सेल हो रही है। अगर यही सिलसिला रहा तो चीनी 200 प्लस हो जाएगी। चीनी जो हमें चीनी चाहिए तकरीबन 63 से 65 लाख टन, तो हमारे पास तकरीबन 55 से 60 लाख टन है। आरिफ गुज्जर सदर करियाना एसोसिएशन पंजाब, उनका ये कहना है कि ये चीनी की कीमत में आने वाले दिनों में मजीद इजाफे का इम्कान है और ये 200 रुपए तक पहुंच जाएगी। जी, रमज़ानुल मुबारक में बिजली और गैस की लोड शेयरिंग करके आवाम को परेशान ना करें। वज़ीर तवानाई सिंध नासिर हुसैन शाह ने के इलेक्ट्रिक, हेस्को और सेप्को इंतजाम बेहतर करने की हिदायत कर दी। कहा वज़ीर आज़म से अपील है माह मुबारक में गैस की बंदिश का नोटिस लें।
کہ الیکٹرک ایسکو اور سیپکو وان کرتے ہیں سحری افطاری اور عبادتوں کے ٹائم پر بالکل بھی لوڈ شیڈنگ نہیں ہونی چاہیے. پرائم منسٹر صاحب سے گزارش ہے کہ گیس کی شارٹیج رمضان شریف کے مہینے میں نہ ہو. مارچ کا مہینہ آ گیا ہے, اب تو سردیاں بھی نہیں ہیں, فوری نوٹس لیا جائے. رمضان شریف میں محکموں کو پابند کیا جائے تاکہ یہ تکلیف لوگوں کو نہ ہو. وزیر اعظم شہباز شریف اور بلاول بھٹو زرداری کی آج ہونے والی ملاقات اب کل ہوگی. ذرائع کے مطابق چیئرمین پیپلز پارٹی کو آج اسلام آباد آنا تھا, لیکن بلاول بھٹو اب کل اسلام آباد پہنچیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف کی مصروفیت کے باعث آج کی ملاقات ملتوی کی گئی ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی نے وزیر اعظم ہاؤس میں ایک اجلاس میں شرکت کرنا تھی. اجلاس کل تک ملتوی کر دیا گیا ہے. اسلام آباد کی سیشن عدالت میں پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف 9 مئی مقدمات کی سماعت. عدالت نے عدم حاضری پر عمر ایوب اور عامر مسعود مغل کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے. عدالت نے بیرسٹر گوہر کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کر لی. سماعت 23 اپریل تک ملتوی کر دی گئی. پی ٹی آئی رہنما شیخ وقاص اکرم نے وفاقی حکومت کے رمضان ریلیف پیکج پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اتنی مہنگائی میں 5,000 روپے رمضان پیکج مذاق سے کم نہیں. ذاتی تشہیر پر پیسہ خرچ کرنے کے بجائے عوام پر لگا دے تو بہتر ہوتا. 1 سال میں پنجاب حکومت کے اخراجات کی تفصیلات کے لیے عدالت سے رجوع کیا ہے. 2 ہفتے پہلے ملاقات میں بانی صحت مند تھے. مطالبہ کرتے ہیں کہ فیملی کی ملاقاتیں تواتر سے کرائی جائیں. پورے 1 سال میں جو ان کی پنجاب حکومت جو سپینڈ کرتی رہی ہے اس کی تفصیلات دائر کر دیا ہے عدالت میں, تو وہ بھی سامنے آ جائیں گی. وزیر اعظم کے رمضان پیکج کو دیکھا, اس میں 5,000 پر پرسن جو ہے وہ آیا ہے. آپ کی پارٹی کی حکومتوں کے پاس 60 صفوں کے سپلیمنٹس دینے کے لیے کروڑوں اربوں روپیہ ہے. بہتر ہوتا کہ یہی پیسے آپ رمضان کے حوالے سے ان لوگوں کو دے دیتے جن کے نام پہ باہر سے بھیک مانگ کے لاتے ہیں. لاسٹ ملاقات ہوئی ان کی فیملی کی اور ان کے وکلاء کی. ہی واز ایز انرجیٹک ایز ایور, اور ان کی صحت جو تھی وہ بالکل ٹھیک تھی, وہ بالکل تکڑے تھے. ہفتے پہلے وکلاء کو بھی روک لیا گیا, کتابیں روک لی جاتی. پھر تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آپ جان کے یہ کر رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کا ورکر, اس کو آپ اشتعال دلانے کی کوشش کر رہے ہیں, پھر چیزیں احتجاج کی طرف جاتی ہیں. آج اس پریس کانفرنس کے تھرو ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں فیملی ہے ایکسس جو ہے وہ پوری دی جانی چاہیے. کے پی کی کارکردگی مریم نواز کی طرح تصویری نمائش تک محدود نہیں. مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف کہتے ہیں مریم نواز صرف اخبارات میں تصاویر شائع کروانے کو کارکردگی سمجھتی ہیں. خیبر پختونخوا حکومت نے اپنی 1 سالہ کارکردگی کو کتابی شکل میں شائع کیا ہے. کے پی نے مریم نواز کی 150 تصاویر کے مقابلے میں 625 منصوبوں کی کارکردگی رپورٹ جاری کی. مریم نواز ذاتی تشہیر سے نکل کر علی امین کی طرح عوامی فلاح کا سوچے. کے پی لاقانونیت, دہشت گردی اور کرپشن میں سبقت لے رہا ہے. وزیر اطلاعات پنجاب عصمت بخاری کے بیرسٹر سیف کے بیان پر رد عمل کہتی ہیں کہ 1 سال میں 365 دن ہوتے ہیں. کے پی نے 625 منصوبے شروع کر دیے. گنڈا پور سرکار کے 625 منصوبے 1 ارب درختوں کی طرح ہوں گے. ایک دن بھی کے پی کے کسی وزیر کو نئے منصوبے کا افتتاح کرتے نہیں دیکھا. جس صوبے کے پاس یونیورسٹیاں چلانے کا بجٹ نہیں وہ 625 منصوبوں کا جھوٹ نہ بولے. کے پی میں سرکاری ملازمین تنخواہوں کے لیے ہر ہفتے احتجاج کرتے ہیں. سویلین کے ملٹری ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیلوں پر سپریم کورٹ میں سماعت. جسٹس امین الدین خان نے استفسار کیا. ملزمان کی حوالگی ریکارڈ کا معاملہ ہے کہ آپ نے آرمی ایکٹ کے سیکشن 94 کو چیلنج کیا. سول سوسائٹی کے وکیل فیصل صدیقی نے کہا ملزمان کی حوالگی کے وقت جرم کا تعین نہیں ہوا تھا. سیکشن 94 کے لامحدود ثوابدیدی اختیار کو بھی چیلنج کیا ہے. اس ملک میں وزیر اعظم کا اختیار لامحدود نہیں. ملزمان کی ملٹری حوالگی کا فیصلہ کرنے والے افسر کے اختیار لامحدود ہیں. جسٹس حسن اثر رضوی نے استفسار کیا کیا پولیس کی تفتیش کم اور ملٹری کی تیز تھی؟ کیا ملزمان کی حوالگی کے وقت مواد موجود تھا؟ وکیل نے جواب دیا مواد کا ریکارڈ پر ہونا نہ ہونا مسئلہ نہیں, ساری جڑ ملزمان کی حوالگی کا لامحدود اختیار ہے. جسٹس محمد علی وزیر نے کہا انسداد دہشت گردی عدالت نے ملزمان کو نوٹس بھی جاری نہیں کیا. حوالگی کی درخواست آنے پر از خود فیصلہ کر دیا. جسٹس جمال خان مندوخیل بولے سیکشن 94 کا اطلاق ان پر ہوگا جو آرمی ایکٹ کے تابع ہیں.
ATC فیصلے کے بعد ملزمان آرمی ایکٹ کے تابع ہو گئے. انسدادی دہشت گردی عدالت کمانڈنگ افسر کی درخواست مسترد بھی کر سکتی تھی. وکیل نے کہا کورٹ مارشل کا فیصلہ ملزمان کی حوالگی سے قبل ہونا تھا. فیصلہ نہیں ہوا تو ملزمان کی حوالگی کیسے ہو سکتی ہے؟ جسٹس جمال خان مندوخیل نے استفسار کیا کہ آرٹیکل 175 کے بعد ایگزیکٹو کی ثوابدید ختم نہیں ہو گئی. وکیل نے موقف اپنایا میری دلیل مان لی جائے تو قانون نہیں ٹرائل کا عدم ہوں گے. ملٹری ٹرائل کو آرٹیکل 245 کے اطلاق کی وجہ سے چیلنج کیا. جسٹس امین الدین خان نے کہا 9 مئی کے دن تو آرٹیکل 245 نہیں لگا تھا. اور پاکستان کا نمبر 1 گیم شو جیتو پاکستان آیا اور چھا گیا. جیتو پاکستان لیگ میں رمضان کے پہلے پروگرام میں 1 کروڑ روپے کے انعامات بانٹ دیے گئے. خوش نصیبوں کو ملی 1300 cc گاڑی، نقد انعامات، بے شمار موٹر سائیکلیں اور لاکھوں روپے کے ہوم اپلائنسز. جیتو پاکستان میں انعامات کی برسات پورے رمضان جاری رہے گی. اور اب آپ دیکھ سکیں گے شام رمضان. ایک ماں ہی بناتی ہے بیٹی کو جڑ سے مضبوط. جیسے لائف بوائے شیمپو کا نیا ایلو ویرا اور ملک پروٹین فارمولا. بال بنائے مضبوط، تم مضبوط ہو.